کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعا عبادت ہے۔ اس حدیث سے ہمیں دعا کی اہمیت کے بارے میں پتہ چلتا ہے۔ دعا کا معنی کیا ہے؟ پکارنا۔ کس کو پکارنا؟ اللہ رب العزت کو پکارنا، اپنی مشکلات میں، اپنی حاجات میں۔ یہاں پر دعا کو عبادت کہا گیا ہے، اس لیے کہ عبادت اللہ اور بندے کے اس تعلق کا نام ہے کہ جس میں کوئی تیسرا شامل نہ ہو۔ دعا میں جب انسان اللہ رب العزت کے سامنے اپنی حاجات رکھتا ہے، اپنی ضروریات رکھتا ہے، تو اس یقین اور امید کے ساتھ کہ وہ سننے والا ہے، وہ دیکھنے والا ہے، ہر چیز اس کے ہاتھ میں ہے، وہ پوری قدرت رکھتا ہے سب کام کرنے پر، اس کے لیے کسی بھی کام کا کرنا کچھ مشکل نہیں۔ وہ کن کہتا ہے تو مشکل سے مشکل کام بھی آسان ہو جاتا ہے۔ لہذا جب بندہ اپنے رب کے ساتھ ایک خاص تعلق میں، ایک خاص خشوع اور خضوع کے ساتھ رجوع کرتا ہے، تو خواہ وہ ایک فارمل عبادت کی حالت میں نہیں بھی ہوتا، تو بھی اس تعلق کے جڑنے کا نام ہی عبادت ہے۔ قرآن پاک میں اللہ سبحانہ وتعالی دعا کرنے کے لیے خود بندوں کو فرماتے ہیں، وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، تمہارا رب فرماتا ہے کہ مجھ سے دعا مانگو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ اس کے برعکس، اِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ، کہ یقیناً وہ لوگ جو میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں، یعنی یہاں عبادت کا معنی دعا مانگنا ہے، کہ دعا مانگنے سے گریز کرتے ہیں، تو عنقریب وہ جہنم میں ذلیل و خوار ہو کر داخل ہوں گے۔ اسی لیے اگلی حدیث میں آتا ہے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ من لم یسأل اللہ یغضب علیہ، رواہ الترمذی۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ تعالیٰ سے سوال نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ اس پر غضبناک ہوتا ہے۔ گویا اللہ تعالیٰ سے نہ مانگنا اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنا ہے، اس کے برعکس اس سے مانگنا اس کو خوش کرنا ہے اور حالت عبادت میں ہونا ہے۔ دعا اللہ تعالیٰ سے قریب ہونے کا نام ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، اور جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھتے ہیں تو آپ بتا دیجئے کہ میں قریب ہوں، میں پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں اور اس کا جواب دیتا ہوں جب بھی وہ مجھے پکارتا ہے، تو انہیں چاہیے کہ وہ بھی میری بات مانا کریں اور مجھ پر بھروسہ رکھیں تاکہ وہ ہدایت پا جائیں۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ بندہ اس رب کو پکارتا ہے جو دور نہیں، اس کو پکارتا ہے جو جواب دیتا ہے، جو قبول کرتا ہے اور کر سکتا ہے۔ اور پھر دعا کی قبولیت کے لیے انسان کو اللہ کی زیادہ سے زیادہ اطاعت کرنی چاہیے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دن کا آغاز اور انتہا دعاؤں کے ساتھ ہی کیا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب صبح کے وقت بیدار ہوتے تو دعا پڑھتے، جب آپ وضو کرتے تو دعا پڑھتے، بیت الخلاء میں جاتے ہوئے، باہر آتے ہوئے دعا پڑھتے، جب گھر سے نکلتے دعا پڑھتے، مسجد میں داخل ہوتے دعا پڑھتے، پھر نماز تو ہے ہی سراسر دعا، مسجد سے باہر آتے تو دعا پڑھتے، گھر میں داخل ہوتے تو دعا پڑھتے، کھانا تناول فرماتے تو دعا پڑھتے، کھانے کے بعد دعا پڑھتے، پھر اسی طرح زندگی کے باقی معمولات میں بھی اگر چھینک آ جائے تو آپ نے دعا سکھائی، اسی طرح اگر مختلف طرح کے آوازیں جیسے گدھے کی آواز ہو تو اس وقت کی خاص دعا، جب مرغا بولے تو اس وقت کی دعا، بارش ہو تو اس وقت دعا، آندھی ہو، طوفان ہو، اس وقت دعا، کو مشکل آ جائے، مصیبت آ جائے، یا کوئی نعمت ملے، نیا پھل کھانے کو ملے، یا پھر نیا چاند نظر آئے، گویا کوئی زندگی کا ایسا اہم موقع نہیں جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا نہ مانگی ہو یا ہمیں دعا نہ سکھائی ہو۔ اسی طرح رات کو سوتے وقت، بستر پہ جاتے ہوئے، پھر اگر رات کو آنکھ کھل جائے یا کوئی برا خواب آئے، تو ان تمام مواقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ ہی کو پکارا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے رب کے ساتھ کتنا گہرا تعلق تھا، کس طرح رب کی یاد ہر وقت آپ کے دل میں تھی۔ آپ کی زندگی ہمارے لیے بھی ایک بہترین نمونہ ہے، اللہ کی محبت اللہ کی یاد دلاتی ہے،
یعنی ایمان کا تقاضا محبت ہے، اور محبت کا لازمی اثر یہ ہے کہ بندے کے دل میں اللہ کی یاد رہتی ہے، اور جب اللہ کی یاد رہتی ہے تو انسان ہر حال میں پھر اسی کو پکارتا ہے، اپنی تمام مشکلات اسی کے سامنے رکھتا ہے، اس کی تمام امیدیں اللہ ہی سے وابستہ ہوتی ہیں، اور جو جو انسان اس سے مانگتا چلا جاتا ہے وہ عبادت ہی کی حالت میں ہوتا ہے۔ اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ بعض اوقات ہم سمجھتے ہیں ہماری دعا قبول نہیں ہوئی، اور شیطان کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ بندے کے دل میں مایوسی پیدا کرے۔ جب بھی انسان کے دل میں ایسا خیال آئے کہ اس کی دعا قبول نہیں ہوئی، تو اسے ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبولیت دعا کے مختلف قسمیں یا طریقے بتائے ہیں۔ ایک تو یہ کہ جو کچھ انسان مانگتا ہے اس کو وہ مل جائے، یا پھر یہ کہ وہ تو نہ ملے لیکن اس کے برعکس، اس کے بدلے میں اس کی کسی مصیبت یا مشکل کو اس سے دور کر دیا جائے یا آنے سے روک دیا جائے۔ تیسری صورت یہ کہ دنیا میں تو انسان کو اس دعا کے صلے میں کچھ نہ ملے، لیکن قیامت کے دن وہ تمام دعائیں اس کے اعمال نامے میں شامل کر کے اسے ان کا بہترین بدلہ یا جزا دی جائے۔ ایسی صورت میں جو تیسری صورت ہے، اگرچہ دنیا کے اعتبار سے ایک مشکل صورتحال ہے، لیکن قیامت کے دن بندہ جب اپنی دعاؤں کا صلہ دیکھے گا، اس عبادت کی جزا پائے گا وہاں پر، تو اس وقت تمنا کرے گا کہ اے کاش دنیا میں میری کوئی دعا بھی قبول نہ ہوتی۔ لیکن دعا کی قبولیت کے لیے پھر کچھ شرائط ہیں۔ ایک بات تو یہ اس میں جو سب سے پہلے، کہ انسان کا رزق حلال ہو، کیونکہ حرام کھانا انسان کی دعاؤں کی قبولیت میں رکاوٹ کا سبب ہوتا ہے۔ پھر اسی طرح جب انسان اللہ سے دعا مانگے تو اس وقت بہت توجہ کے ساتھ دعا کرے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی غافل دل کی دعا قبول نہیں کرتے۔ یعنی ایک انسان مانگ رہا ہے لیکن اس کو پتہ ہی نہیں کہ وہ کیا مانگ رہا ہے، صرف رٹے رٹائے کچھ لفظ زبان سے نکال رہا ہے یا سنی سنائی کوئی بات دہرا رہا ہے، لیکن اس کے دل سے وہ بات نہیں نکل رہی ہے، وہ مانگنا نہیں بس کچھ الفاظ کا پڑھ دینا ہے، تو یہ طریقہ بھی درست نہیں۔ پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ دعا سے بڑھ کر کوئی چیز اللہ کے ہاں معزز نہیں۔ حدیث میں آتا ہے لیس شیئن اکرم علی اللہ من الدعا، کہ اللہ کے نزدیک دعا سے زیادہ عظمت والا کوئی عمل نہیں۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے ولا يرد القضاء الا الدعاء ولا يزيد في العمر الا البر، کہ تقدیر کو دعا کے علاوہ کوئی چیز نہیں بدل سکتی۔ یعنی انسان کی جو تقدیر ہے، جو لکھی ہوئی ہے، اس میں تبدیلی دعا کی وجہ سے ہو سکتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے سب کچھ۔ یمحو اللہ ما یشاء ویثبت، جو چاہتا ہے اللہ مٹا دیتا ہے، اور جو چاہتا ہے ثابت کر دیتا، لکھ دیتا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ انسان کو ہمیشہ مانگتے رہنا چاہیے، اور پورے جزم کے ساتھ، ارادے اور عزم کے ساتھ مانگنا چاہیے۔ کبھی یہ نہیں کہنا چاہیے کہ اگر تو چاہے تو قبول کر لے، نہیں چاہے تو نہ کرے۔ نہیں، انسان دعا مانگتے وقت پورا یقین رکھے کہ اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول کر سکتا ہے، اور واقعی قبول کرتا ہے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان ربکم حی کریم یستحیی من عبده اذا رفع یدیہ الیہ فیردہما صفرا، تمہارا رب بڑا حیا کرنے والا اور سخی ہے، جب بندہ اس کے حضور ہاتھ اٹھاتا ہے تو انہیں خالی لوٹاتے ہوئے اسے شرم آتی ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ جو مالک الملک ہے، تمام خزانے اس کے ہاتھ میں ہیں، وللہ خزائن السماوات والارض، آسمان و زمین کے سارے خزانوں کی کنجیاں اس کے پاس ہیں، ان کا مالک وہ ہے۔ لہٰذا ایسا نہیں کہ کبھی انسان کی دعا قبول نہ ہو تو اس کا سبب یہ ہو، خدا نخواستہ، کہ وہ دینے پہ قادر نہیں۔ نہیں، وہ دیتا ہے، اور وہ خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا بندے کو۔ بس صرف فرق یہ ہے کہ قبولیت کے کئی طریقے ہو سکتے ہیں، اور خاص طور پر اگر بندہ مانگتا نہیں ہے تو یہ چیز اس کو ناپسند ہے، اس پر وہ ناراض ہوتا ہے، کیونکہ اللہ بندے سے یہ چاہتا ہے کہ بندہ اپنے رب کا شکر ادا کرتا رہے، اس سے مانگتا رہے، کیونکہ اللہ نے بندوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اگر بندے سب نعمتیں اس سے پا کر اس سے بے نیاز ہو جائیں تو یہ چیز اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں۔ اللہ اور بندے کے درمیان تعلق جو ہے وہ محض فارمل تعلق ہی نہیں ہونا چاہیے۔ اہل ایمان اللہ سے سب سے زیادہ شدید محبت کرتے ہیں، اور اس محبت کا تقاضا یہ ہے کہ بندہ اللہ کو اپنے قریب پائے یا اس کی قربت محسوس کرے۔ جو بندہ اللہ سے قربت محسوس کرتا ہے، وہ کسی بھی دم اس کو پکارنے میں کوئی شرم محسوس نہیں کرتا، وہ دل ہی دل میں پکارتا ہے، وہ آہستہ آہستہ آواز میں، سرگوشیوں کے انداز میں پکارتا ہے، وہ بلند آواز میں پکارتا ہے، وہ دن میں پکارتا ہے، وہ رات میں پکارتا ہے، وہ کسی بھی زبان میں جو اس کے لیے آسان ہے بولنا، اس میں پکارتا ہے۔
یعنی اس کے لیے ضروری نہیں کہ کوئی خاص قسم کی فارمیلٹیز ہی رکھی جائیں تو تب اس کی دعا یا پکار سنی جائے گی، ادروائز نہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب صبح اٹھتے تھے تو آنکھ کھلتے ہی آپ دعا پڑھتے تھے. ظاہر ہے کہ اس وقت آپ اپنے بستر پر ہوتے تھے. اگر اس کے لیے یہی یعنی دعا کے لیے مثلا یہی فارمیلٹی ہو یا یہی طریقہ ہو کہ انسان کسی خاص مصلے پر کسی خاص سمت میں بیٹھ کر ہی دعا مانگے یا ہاتھ اٹھا کر ہی مانگے، تو اس طرح تو پھر دعا مانگنا بہت مشکل ہو جائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بستر پر جب تشریف لے جاتے یعنی لیٹتے تھے تو اس وقت اپنا دائیں ہاتھ اپنے دائیں گال کے نیچے رکھ کر لیٹ کر دعا مانگتے تھے، یعنی اس وقت ہاتھ اٹھائے بھی نہیں ہوتے، بلکہ حدیث میں آتا ہے کہ آپ کا ہاتھ آپ کے گال کے نیچے ہوتا تھا. اور اسی طرح عین دنیاوی معاملات میں بھی، اپنے گھر والوں کے ساتھ تعلق کے معاملے میں، ہر موقع پر آپ نے دعا مانگی. تو وہ دعائیں کسی فارمل انداز سے نہیں تھی کہ ان کے اول آخر کچھ پڑھا گیا ہو یا کسی خاص جگہ پر بیٹھ کر ہی یا خاص انداز سے ہاتھ اٹھا کر ہی، نہیں، آپ ہر حال میں اپنے رب کو پکارا کرتے تھے. حدیث میں آتا ہے کان یذکر اللہ فی کل احیانی، کہ آپ ہر حال میں اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے، اور ذکر کی ایک افضل ترین اور بہترین شکل دعا ہے. جی یقینی طور پر، اس لیے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، سنو اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان ملتا ہے. جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ ہمارا وجود محض ہمارے ہڈی گوشت پر ہی مشتمل نہیں بلکہ ہماری روح کے بھی کچھ تقاضے ہیں، اور ہماری روح اس بات کا تقاضا کرتی ہے، ہمارے اندر کی فطرت اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ ہمارے سامنے ایک ایسی ہستی ہو کہ جس کو ہم اپنا ہر دکھ سنا سکیں، جو ہماری ہر طرح سے مدد کر سکے، جو واقعی طاقتور ہو، پوری قوت والی ہو. تو یہ کمی کون پوری کر سکتا ہے؟ انسانوں میں سے تو کوئی نہیں کر سکتا، مخلوق میں سے تو کوئی نہیں کر سکتا، یہ صرف خالق ہی ہو سکتا ہے جو ہر چیز پر قادر ہے. قرآن پاک میں بے شمار دفعہ آتا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہے، اور اس قدرت میں یہ بھی ہے کہ وہ کسی بھی دکھ تکلیف اور پریشانی میں انسان کی مدد کرے. کمی اصل میں ہم میں ہوتی ہے، ہم مانگنے کا حق ادا نہیں کرتے، ورنہ اس کے دینے میں کمی نہیں. اللہ کے نیک بندے جب مانگتے تھے تو ان کے مانگنے میں کبھی مایوسی نہیں ہوتی تھی. حضرت زکریا علیہ السلام جن کو ایک لمبے عرصے تک اولاد نہیں ملی تھی تو وہ کبھی بھی مایوس نہیں، وہ کہتے ہیں لم اکم بدعائے کا ربی شقیہ، اے رب تجھ سے دعا مانگ کر تو میں کبھی بھی نامراد رہا ہی نہیں. حالانکہ اگر ظاہری طور پر دیکھا جائے تو ایک لمبے عرصے تک جبکہ ان کی اپنے بال سفید ہو گئے اور ان کی اہلیہ جو تھی یا بیوی جو تھی وہ بالکل بانجھ ہو گئی تھی اور بہت بڑھیا ہو گئی تھی اور بظاہر کوئی امکانات نہیں تھے کہ وہ بچہ پیدا کر سکے، لیکن اس کے باوجود وہ اتنی مثبت سوچ کے ساتھ اور اتنے یقین کے ساتھ دعا کرتے ہیں کہ یا رب میں نے تو جب بھی تجھ سے مانگا ہے تو نے دیا ہے تو یہ بھی دے سکتا ہے. تو ہمیں کسی بھی قسم کے حالات ہوں، کسی بھی قسم کی پریشانی ہو، ذہنی ہو، مالی ہو، کوئی بھی دکھ تکلیف ہو، اس میں پورے یقین کے ساتھ دعا مانگنی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ واقعی سب کچھ کر سکتا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو لوگ واقعی ذکر سے کام لیتے ہیں وہ نسبتاً کم ذہنی پریشانیوں کا شکار ہوتے ہیں. ایک تو ہوتا ہے وظیفے کے طور پہ ذکر کر لینا بغیر سوچے سمجھے، بس کچھ عدد پورا کرنے کے اوپر توجہ رکھنا اور اس کے جو روحانی اثرات ہیں وہ قبول نہ کرنا، نہیں، بلکہ اس میں جیسے قرآن پاک میں آتا ہے واستعینوا بالصبر والصلاۃ، صبر اور نماز کے ساتھ مدد لو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر مشکل وقت میں اللہ تعالیٰ کی طرف لپکتے تھے نماز کے ساتھ. حدیث میں آتا ہے اذا حزبہ امر فزع الی الصلاۃ، کہ جب کوئی مشکل وقت آتا فوراً نماز کی طرف لپکتے. یعنی صرف بیٹھ کے بھی آپ دعا کر سکتے ہیں لیکن نماز پڑھ کر، خاص طور پر نوافل کے ساتھ، آپ خصوصی نماز کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی حاجت رکھ سکتے ہیں اور دعا کر سکتے ہیں، اور یقیناً سننے والا ہے اور ہر طرح کی مشکلات میں دعا فائدہ دیتی ہے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ دعا ان مصیبتوں میں بھی فائدہ دیتی ہے جو اتر چکی ہوں اور ان میں بھی فائدہ دیتی ہے جو ابھی اتری نہ ہوں، یعنی آنے والی مشکلات اور مصیبتوں کی بھی پیش بندی دعا سے ہو سکتی. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جب نماز کو پڑھ رہا اور اس کو نیند ہی آئے جا رہی ہے تو پہلے وہ سو جائے. ہو سکتا ہے کہ کبھی آپ کو شدید بھوک لگی ہو یا آپ نیند کے غلبے میں ہو یا آپ شدید تھکاوٹ میں ہو یا کوئی بیماری ہو اور ان جسمانی اسباب سے آپ کا دل دعا میں نہ لگ رہا ہو، تو اٹس ویری نیچرل، کوئی حرج نہیں اس کے فکر کی. اسی طرح بعض اوقات ایسا ماحول ہوتا ہے، مثلا شور ہنگامہ ہے گھر میں، جیسے بچے ہیں، ٹیلی ویژن کی آواز آ رہی ہے، کوئی سڑک پہ شور ہے، یکسوئی کے اوقات انسان کو بہت کم ملتے ہیں، لیکن ان ساری مشکلات کے باوجود انسان کوشش یہ کرے کہ کوئی نہ کوئی دن کا یا رات کا ایسا حصہ ہو جس میں وہ اللہ تعالیٰ سے اس طرح ہم کلام ہو کہ واقعی وہ
توجہ کے ساتھ اس سے گڑ گڑا کے مانگے اور یقین کے ساتھ اور پورا مان رکھتے ہوئے اور یہ کہتے ہوئے کہ یا اللہ تو کر سکتا ہے تو کر دے, اور گڑ گڑا کر, جیسے آتا ہے نا تدرعا وخفیہ, چپکے چپکے بھی مگر زاری کے ساتھ بھی, گڑ گڑاتے ہوئے بھی, کبھی سجدے میں پڑھ کے, کبھی ہاتھ اٹھا کے, یعنی مختلف کیفیات کے ساتھ. اور اس کے لیے انسان ان اوقات کا انتظار بھی کر سکتا ہے, اور خصوصیت کے ساتھ جیسے دعا کی قبولیت کے اوقات ہیں, مثلا آزان سن کر اس کا جواب دینے کے بعد دعا قبول ہوتی ہے, تہجد کے وقت کی یعنی رات کا آخری پہر جو ہوتا ہے اس وقت دعا قبول ہوتی ہے, پھر اسی طرح عبادات کے بعد جیسے نماز کے بعد, قرآن پاک پڑھنے کے بعد, پھر روزہ کھلنے کے وقت, اسی طرح حج عمرے کے جو مختلف مناسک ہیں ان کی ادائیگی کے دوران, کعبۃ اللہ پر پہلی نظر پڑھتے ہوئے, اس کے بہت سے ایسے مواقع کتابوں میں آپ پڑھ سکتے ہیں کہ جس میں انسان کی دعا رد نہیں ہوتی, قبول کر لی جاتی ہے. تو اس میں اگر انسان تھوڑی دیر کے لیے ارادتاً یکسوئی اختیار کرے تو انشاءاللہ اس کو فائدہ ہوگا. اور پھر یہ ہے کہ عام حالات میں جیسے خشوع کا آنا ہو رہا ہو یا اس سے انسان پریشان ہو, تو پریشان ہونے کے بجائے تھوڑی شعوری طور پر ایفرٹ کر لے, تھوڑی سٹرگل کر لے, تو آپ دیکھیں گے کہ وہ کوشش کرتے رہنے سے انسان کے اندر پھر وہ خشوع آ ہی جاتا ہے. اور جیسے اگر رونا نہ آئے تو بعض اوقات انسان اپنے آپ کو رلانے کی بھی کوشش کرے, کیونکہ کبھی رو کر بھی مانگنا چاہیے اللہ تعالیٰ سے, تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ سب کچھ کرنے پر قادر ہے, وہ کر سکتا ہے. اور جتنی بھی عبادات ہیں ان میں میرے خیال آسان ترین عبادت جو ہے وہ دعا ہے, کہ جو آپ کہیں کسی وقت کسی بھی حال میں اس سے مانگ سکتے ہیں, زبان سے بول کر بھی, زیر لب بھی, حتیٰ کہ دل میں سوچ کر, دل ہی دل میں آپ اس کو پکار سکتے ہیں, کہیں پر بھی, لوگوں کے بیچ میں بیٹھ کے, تنہائی میں, مشکل میں, آسانی میں, ہر حال میں. تو پکارتے رہیے, پکارتے رہیے, پکارتے رہیے, وہ ضرور سنے گا. ترمذی کی ایک روایت میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل فعليكم عباد الله بالدعاء. آپ نے فرمایا کہ دعا نازل شدہ